नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जिसको आप किसी भी दिन कर सकते हैं। कोई दिन भी मुकर्रर नहीं है, किसी भी वक्त कर सकते हैं, कोई वक्त भी मुकर्रर नहीं है। इंशाअल्लाह ताला ऐसा पावरफुल अमल है, जब आप इसको कर लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपकी तकदीर के लिखे भी अल्लाह पाक मिटा देंगे, क्योंकि हर चीज तो अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह ताला चाहते हैं तो इंसान को अता कर देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको वो भी चीज अता फरमाएंगे जो आपकी तकदीर में नहीं है। क्योंकि जब इंसान दुनिया के हालात से तंग आ जाता है तो उसको चाहिए कि किसी को भी कानो कान खबर ना होने दे और अपने तमाम मामलात अपनी जबान से अल्लाह के आगे रख दे। इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह ताला उसको कभी भी उसके मामलात में उसको कभी भी अल्लाह पाक टूटने नहीं देंगे, कभी भी उसको गिरने नहीं देंगे और फौरन से थाम लेंगे और उसके मामलात को अल्लाह पाक सुलझा देंगे, उसके हालात को अल्लाह पाक काबू में कर देंगे, उसकी हाजात को अल्लाह पाक पूरा कर देंगे। उसकी तकदीर के लिखे को अगर कोई मिटा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात है जो उसको थाम सकती है उन हालात में भी जब पूरी दुनिया उसको तन्हा छोड़ देती है। तो इंशाअल्लाह ताला बहुत ही पावरफुल अमल है, आप इसको किसी भी वक्त किसी भी दिन कर सकते हैं, कोई भी इसका टाइम मुकर्रर नहीं है। इंशाअल्लाह ताला वजीफा आपसे मैं मुकम्मल तौर पर बाकायदा तौर पर जिक्र करूंगी और चंद जो है वो अहादीस मुबारक आपसे तकदीर के हवाले से भी जिक्र करूंगी। तो इंशाअल्लाह ताला आप इसको जरूर इसको सुनिएगा शुरू से लेकर एंड तक, ताकि आप इससे मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल बात करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आज का वजीफा जो मैंने आपसे जिक्र किया है इंशाअल्लाह ताला बहुत ही ऑथेंटिक और बहुत ही पावरफुल वजीफा है। अल्लाह के हुक्म से जब आप इसको कर लेंगे किसी भी दिन किसी भी वक्त तो आपकी हर तरह की परेशानी को अल्लाह पाक दूर फरमाएंगे। ख्वाब किसी भी हवाले से हो, आपकी जिंदगी से रिलेटेड किसी मामले से उसका ताल्लुक हो, इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपके उस मामले में सुलझाव पैदा फरमाएंगे। आपकी अगर कोई हाजत है तो अल्लाह पाक उसको कबूल फरमाएंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। करना आपने क्या है कि आपने किसी भी वक्त, कोई इसका वक्त मुकर्रर नहीं है, कोई इसका दिन मुकर्रर नहीं है, किसी भी दिन किसी भी वक्त आपने 2 रकत नफिल सलातुल हाजत के पढ़ने हैं। सलातुल हाजत के नफिल पढ़ने के बाद आपने जो है वो वहीं पर बैठ जाना है। वहीं पर बैठकर आपने अव्वल आखिर जो है वो 3-3 मरतबा, 7 मरतबा, 3 मरतबा, 9 मरतबा या 11 मरतबा तादाद में आपने दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने 90 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़नी है। सूरतुल कौसर जब आप पढ़ लेंगे आपने सजदे में चले जाना है। सजदे की हालत में आपने अल्लाह ताला से अपनी हाजत तलब करनी है और अल्लाह ताला से आपने कहना है कि या अल्लाह पाक आप हर चीज पर कादिर हैं, आप चाहते हैं तो बेशक तकदीर को बदल देते हैं। आप मेरी तकदीर में अगर ये मामला इसका कोई हल है तो आप मेरे इस मामले को सुलझा दें और मेरे इस मामले में मेरी मदद फरमाएं। मेरी हाजत है, जो भी हाजत है उसका जिक्र करें और अल्लाह ताला से गुजारिश करें कि मेरी इस हाजत को पूरा फरमा दें। इंशाअल्लाह ताला अकाबिरीन का आजमूदा अमल है और इसके हवाले से कहा गया है कि इंशाअल्लाह ताला अव्वल तो फौरन से हाजत कबूल हो जाती है। अगर हाजत पूरी होने में थोड़ा वक्त भी दरकार हो या थोड़ा सा वक्त भी लग जाए तो ना उम्मीद ना हो, बल्कि इस अमल को जारी रखें। बहुत ही आजमूदा अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है, बहुत ही आसान सा अमल है और इसमें किसी भी किस्म की कोई कैद नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें ना किसी वक्त की कैद है ना किसी दिन की कैद है, किसी भी वक्त आप ये अमल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आप इस अमल को करें और इंशाअल्लाह आपको इसका फायदा जरूर हासिल होगा। तकदीर के हवाले से क्योंकि इसमें मैंने आपसे जैसे कि जिक्र किया कि इंशाअल्लाह तकदीर के लिखों को भी अल्लाह पाक मिटाकर आपकी तकदीर में वो चीज दिखेंगे जो आप अल्लाह से मांगेंगे। अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला चाहते हैं तो अल्लाह ताला किसी की तकदीर में कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन इसमें क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि तकदीर जो है वो 2 किस्म की है, तकदीर मुबरम और तकदीर मुअल्लक। तकदीर की 2 इकसाम है, मुबरम और मुअल्लक। तकदीर मुबरम वो होती है जो लिखी जा चुकी है, जिसमें 1 मिनट 1 सेकंड 1 लम्हे का भी जो है वो ना इजाफा हो सकता है ना कमी हो सकती है। जैसे जिंदगी और मौत इंसान की लिखी जा चुकी है, वो मुबरम है। उस पर 1 मिनट 1 लम्हे 1 सेकंड का भी कोई भी गुंजाइश उसमें नहीं है कि इंसान की जिंदगी जो है वो उसमें इजाफा हो जाए, तो अल्लाह ताला ने वो लिख दिया। उसके अलावा जो हमारी जिंदगी के मामलात हैं वो अल्लाह ताला ने तकदीर मुअल्लक उसको करार दिया है। मुअल्लक का मतलब है लटकी हुई है वो, तो हमारी दुआओं के सहारे, हमारी अल्लाह पाक
سے التجاؤں کے سہارے، ہماری آرزوؤں کے سہارے، ہماری امیدوں کے سہارے وہ تقدیر جو ہے وہ لٹکی ہوئی ہے. اور اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ میں انسان کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہوں جیسا وہ مجھ سے گمان رکھتا ہے. تو اگر آپ اللہ سے اچھا گمان رکھتے ہوئے اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو تقدیر معلق ہے، جو آپ کی زندگی کے معاملات ہیں، اس کو اللہ پاک آپ کے ارادوں کے مطابق، آپ کے گمان کے مطابق، آپ کی سوچ کے مطابق، آپ کی امیدوں کے مطابق اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے. صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان، اللہ کے قادر مطلق ہونے کا گمان، اللہ تعالیٰ کے ہر چیز پر قادر ہونے کا گمان آپ کے دل میں جس دن آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی امید کے مطابق، آپ کی سوچ کے مطابق جیسا آپ اللہ سے چاہیں گے اللہ پاک آپ کو ویسا عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کیونکہ جو تقدیر معلق ہے اس کو ہم دعاؤں کے ذریعے اللہ سے تبدیل کروا سکتے ہیں. اس کی ایک مثال ایسی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ موجود ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب انٹر ہوئے تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین بیٹھے ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں، سیدھے ہاتھ میں ایک رجسٹر تھا اور ایک رجسٹر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الٹے ہاتھ میں تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک کو اٹھایا اور صحابہ کرام سے سوال کیا، کیا تم جانتے ہو میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا کہ ہم نہیں جانتے، اللہ عالم و رسول عالم، کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے دائیں ہاتھ میں رجسٹر ہے اس میں ان لوگوں کے نام ہے اللہ پاک نے جن کو جنت عطا فرمانی ہے، جن کا نام اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کی فہرست میں لکھ دیا، اور میرے الٹے ہاتھ میں ان لوگوں کے نام ہے جس کا نام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں کی لسٹ میں جن کا نام جو ہے وہ لکھ دیا. تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو عمل کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، جب سب کچھ لکھا جا چکا ہے پھر تو کوئی عمل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمارے نصیب میں جو لکھا جا چکا تھا وہ تو لکھا جا چکا ہے، ہمیں عمل کرنے کی کوئی ضرورت ہے ہی نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ انسان ساری زندگی نیک اعمال کرتا ہے لیکن عین وقت پر آ کر اس سے کوئی ایسا عمل سرزد ہو جاتا ہے جو اس کو جہنمیوں کی لسٹ سے نکال کر، اس کو جنتیوں کی لسٹ سے نکال کر جہنمیوں کی لسٹ میں شامل کر دیتا ہے. اور بعض اوقات انسان ساری زندگی برے اعمال کرتا رہتا ہے لیکن عین وقت پر آ کر اللہ تعالیٰ اس سے کوئی ایسا کام لے لیتے ہیں جو اس کو جہنمیوں کی لسٹ سے نکال کر جنتیوں کی لسٹ میں شامل کر دیتا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ ہماری تقدیر جو ہے وہ بدلتی رہتی ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی بھی وقت کوئی بھی فیصلہ بے شک اس کے رجسٹر میں، لوح محفوظ میں، انسان کے تقدیر کے رجسٹر میں لکھا جا چکا، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو بدلنے پر قادر ہیں. اس چیز کا یقین ہمارے دل میں ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کو قادر مطلق مانتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کو طلب کرتے رہنا چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کس طرح سے آپ کے تقدیر کے لکھے اللہ پاک مٹا دیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آسان سا عمل ہے، اس بات پر یقین رکھتے ہوئے کہ ہماری تقدیر معلق جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ بدلنے پر قادر ہیں. تو اس عمل کو ضرور کیجئے. آسان سا عمل ہے، کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں، کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے، کوئی دن مقرر نہیں ہے، کسی بھی وقت کسی بھی جگہ بیٹھ کر آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. صرف اور صرف 2 رکعت نفل اور اس کے بعد سورۃ الکوثر کا عمل ہے. سجدے میں اپنی حاجت کو طلب کر لینا ہے، اپنی پریشانی کو اللہ سے ڈسکس کر لینا ہے جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا. انشاءاللہ آپ اس طرح سے عمل کریں گے تو آپ کی ہر حاجت اللہ پاک قبول فرمائیں گے، خواہ وہ کسی بھی قسم کی حاجت ہو. اکثر لوگ کاروبار کے حوالے سے الگ سے جو ہے وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں، ہمارے کاروبار کے مسائل ہیں، اکثر اپنی پریشانیاں پوچھ رہے ہوتے ہیں. تو ہر قسم کی جو حاجت کا آپ کو وظیفہ شیئر کیا جاتا ہے تو آپ اس کو ہر قسم کی حاجت کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک خاص قسم کی حاجت ہی اس سے مانگ سکتے ہیں، آپ کسی بھی قسم کا مسئلہ اللہ تعالیٰ سے اپنا حل کروا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اس عمل کو ضرور کیجیے گا. بہت ہی آسان سا عمل ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ آسان لگے گا. آپ اس کو کریں گے آپ کو اس سے فائدے بھی حاصل ہوں گے کیونکہ بہت ہی ایزی سا جو وظیفہ میں نے آپ سے ذکر کیا اور میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ آسان وظائف ہی شیئر کیے جائیں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں کیونکہ میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے آپ کی خدمت میں ایسے وظائف لے کر آؤں جو کہ قرآن کریم سے جن کا تعلق ہو، احادیث مبارکہ سے جن کا تعلق ہو. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ وظیفہ جو ہے یہ قرآن کریم کی صورت ہے اور اس کے ذریعہ سے سورہ کوثر کا میں پہلے بھی وظائف آپ سے جو میں مختلف قسم کے وظائف جو میں پہلے بھی آپ سے شیئر کر چکی ہوں اور الحمدللہ بہت ہی مجرب وظائف تھے. یہ بھی بہت مجرب وظیفہ ہے جو کہ قرآن کریم سے جن کا تعلق ہو، احادیث مبارکہ سے جن کا تعلق ہو. انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کس طرح سے آپ کے تقدیر کے لکھے اللہ پاک مٹا دیں گے. آپ کو اس کا ضرور فائدہ حاصل ہوگا. پھر آپ مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ میں کہ آپ کو یہ وظیفہ جو ہے وہ کیسا لگا. اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور وظیفہ کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں، کسی اور عمل کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ میں لکھ دیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق بھی وظائف میں لے کر آتی رہوں گی. امید کرتے ہیں اب آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے
ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔